ایک کلام کی فرمائش پنجابی کلام نیازی صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے آپ کو سنا ہوا ہے پر میں نے اسے اپنے درس میں پڑھا ہے دو تین سال پہلے اور مجھے بہت اچھا لگا کہ کاون بھائی نے جس کلام کی فرمائش کی مجھے بھی یہ کلام بہت پسند ہے شاعر کہتے ہیں یا مصطفیٰ